الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے. اچھا، بہت سے میں نے ایک ایڈ چلایا تھا، یعنی کہ لوگوں کی مدد کرنے کے لیے، غریب اور مسکین لوگوں کے، آپ لوگوں کی ہی فرمائش پر یہ سب چلایا گیا ہے تاکہ آپ لوگ، مدرسہ بن رہا ہے تو مدرسے کی تعمیرات میں حصہ لیں. اور اگر جو بھی چاہتا ہے کہ ہم مدرسے کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کو میری طرف سے خوش آمدید ہے. آپ اپنی طرف سے چاہے 10 روپے مدرسے میں ڈالیں تاکہ اس کا حصہ لے سواب پوری زندگی آپ پر قائم رہے. ٹھیک ہے، آپ مدرسے میں جو ہے بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اگر
میں کہتی ہوں ایک روپیہ بھی ڈال دو گے تو دیکھیں تا قیامت تک وہ آپ کا ساتھ دے گا. ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہتی لوگوں کی طرح کہ آپ, لیکن میں چاہتی ہوں کہ ہر کوئی اور جتنے میرے سبسکرائبر ہیں ان سب کو اس چیز کا سواد ملے. اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل شیئر کرنے جا رہی ہوں, میرا پچھلا عمل بہت زیادہ پسند کیا گیا تھا جو میں نے جو بزرگوں کی قبر کے بارے میں نے بتایا تھا, بہت نایاب تھا. آج جو میں آپ کو عمل بتا رہی ہوں بہت نایاب ہے, اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کیجیے گا, لیکن ایک بات یاد رکھیں, عمل بڑا ہے تو احتیاط برتیے گا. ٹھیک ہے, معذرت کے ساتھ. پہلے, سب سے پہلے آپ جن بزرگوں کا یہ عمل ہے, ان جنہوں نے عطا کیا ہے, ٹھیک ہے, تو یہ ایک بزرگ تھے جن کا نام بابا ممتا جی تھا. میرے والد صاحب کے جو استاد ہیں ان کے والد صاحب کا آگے یہ عمل ہے, تو ان کا نام جو ان کو کہتے یہی تھے کہ ان کا نام بابا ممتا جی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ان کا دیا گیا جو ہے عمل ہے تو بہت نایاب ہے. آپ کو میں پہلے طریقہ بتاؤں گی, پھر حصار بتاؤں گی, اور سب سے پہلے عزائمت سناؤں گی. یا حافظ یا حفیظ یا حافظ یا حفیظ یا بابا ممتا جی بی حق کے یا محمد رسول اللہ یا محمد رسول اللہ حاضر شو حاضر شو حاضر شو. یہ ایک تو اس کا ایک فائدہ ہے کہ یہ بہت آسانی سے حاضر ہوتے ہیں اور بہت بہت مدد کرتے ہیں, بہت زیادہ. جن کو پیسوں کی ضرورت ہے ان کو دیکھیں. میں ایک بات آپ کو آج بتاتی ہوں, میری پہلے پہلے آپ وظائف سنیں یا عمل سنیں, پھر میں آپ کو ایک بات بہت بڑی ہے جو آپ کو آج میں بتاؤں گی. سب سے پہلے عمل کی جو عبارت میں نے آپ کو بتائی ہے, سکرین پر بھی چلائی ہے, سب سے پہلے آپ حصار کریں گے. یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو, یہ چار نام ہیں. ٹھیک ہے, تو تین تین مرتبہ پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کر کے اپنے جسم پر دم کریں گے, اور بعد یہ عزائمت سات بار پڑھ کر اپنے اوپر بھی دم کرو گے. تین دفعہ تالی بجاؤ تاکہ بہت بڑا حصار قائم ہو جائے. ایک بات یاد رکھیں, میں نے ایک تالی والا حصار آپ لوگوں کو بتایا تھا, جو تالی بجانے سے جہاں جہاں تک تالی کی آواز جاتی ہے وہاں وہاں تک حصار قائم ہوتا ہے, تو یہ بھی ایسا ہی حصار ہے. تو یہ آپ خود سے عملوں میں بھی حصار کو قائم کر سکتے ہو, یا پھر آپ عمل کر کے یہ والا تالی والا حصار جب آپ بجاؤ گے تو پورا آپ جب تک یہ حصار قائم رہے گا عمل کرو گے تو تب تک یہ حفاظت کرے گا. تو عزائمت جو ہے دوبارہ سے میں بتا دیتی ہوں جو آپ نے پڑھنی ہے. یہ جو عزائمت تھی حصار کی تھی, یا حافظ ہو یا حفیظ ہو بابا ممتا جی بھی حق کے یا محمد رسول اللہ حاضر شو حاضر شو حاضر شو. ٹھیک ہے, تو عزائمت جو حصار والی ہے وہ اور ہے, اب وہ آپ غور سے سنیں. لا الہ کا کوٹ الا اللہ کی کھائی, شاہ مریدا کی چوکی, محمد رسول اللہ کی دہائی. یہ چیزیں بھی آپ کے ساتھ مطلب کہ پوسٹ کر دی جائیں گی, جو ہے سکرین کے اوپر چلا دی جائیں گی, تاکہ آپ کو حصار مکمل طریقے سے آنا چاہیے. غور سے سن لیں, یا حافظ ہو یا حافظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو, چار نام ہیں. یا حافظ ہو یا حافظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو, اور تین مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے, دم کرنا ہے اپنے ہاتھوں پر اپنے پورے جسم پر. اس کے بعد آپ نے جو ان سے عزائمت میں نے پڑھ کے سنائی ہے لا الہ الا اللہ, یہ والی عزائمت پڑھ کے اپنے اوپر پھر دم کرنا ہے, اور تین دفعہ تالی بجانی ہے. عزائمت سات بار پڑھ کے دم کرو اور پھر زور سے تالی بجا دو, جہاں تک کہ عمل کی تالی کی آواز جائے گی وہاں تک آپ کا حصار قائم ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہ بہت نیا طریقہ. عروج ماہ کمرے میں نو چندی, یعنی نو چندی سنیچر یا پھر نو چندی منگل کو, سنیچر ہفتہ یا پھر منگل, منگل کو یا ہفتے کو رات 12 بجے ترک جمالی اور جو ہے جلالی کرتے ہوئے آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے. ٹھیک ہے, ہر وقت پاک صاف رہنا ہے, عمل کے بارے میں کسی کو آپ نہیں بتائیں گے. ٹھیک رات 12 بجے قبلہ طرف منہ کر کے بیٹھ جائیں گے, اور 500 بار یا جو ہے یہ آپ نے جو میں نے آپ کو زحمت بتائی ہے 500 بار پڑھیں گے. پڑھنا کتنے دن ہے, 11 دن تک پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, غور سے سنیں, بہت نایاب عمل ہے کہ آپ نے نو چندی منگل والے دن یا پھر نو چندی ہفتے والے دن رات 12 بجے پورے 12 بجے ٹائم کی بالکل بھی خرابی نہ کیجیے گا. بہت ضروری ہوتا ہے جب آپ عمل کرتے ہو, موقعین حاضر ہوتے ہیں,
تو جب آپ عمل ختم کرتے ہو مقیم چلے جاتے ہیں، لیکن جو ٹائم پر آپ کرتے ہو تو ایک تو وہ خوش ہوتے ہیں کہ ہماری انہوں نے عزت کی ہے، ہمارے ٹائم کا خیال رکھا ہے. اگر آپ یہ چیزیں نہیں کرتے ہو تو پھر مسئلہ ہوتا ہے. اور پرہیز جلالی جمالی لازمن کریں گے، 11 دن کا پرہیز ہے، 3 دن پہلے شروع کر دیجئے گا یا 1 دن پہلے، تو پرہیز جمالی جلالی ہے سٹارٹ کر دیجئے گا تاکہ آپ کا پیٹ بالکل صاف ہو جائے اور آپ بالکل ایک ولی کی طرح آپ کا پیٹ ہو جائے جس میں کچھ بھی نہ ہو. ٹھیک ہے، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ کو اللہ کی طرف جو ہے رجوع کرنے کا بتا رہے ہیں. آپ کو پرہیز اگر جلالی جمالی ہم کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی اس میں بہت بڑا مسئلہ ہے، یہ وہ نہیں. یہ ایک رب سے جب وہ انسان ملتا ہے تو اس کا پیٹ کی جو دوزخ ہوتی ہے وہ خالی ہوتی ہے. پیٹ ایک دوزخ کی مانت ہوتا ہے جو کبھی نہیں بھرتے، ایک بات یاد رکھیے گا. تو اسی لیے پرہیز جلالی کے خاص مخلص اللہ کی جو ہے رحمتیں آپ کے پر نازل ہوں، خاص مخلص جو ہے جو عبارت کا جب رجوعات ادا کرو یا مکمل اپنے رب کے ساتھ یکسوئی کرو تو اس کے اندر کسی قسم کی کینہ یا پھر کسی قسم کا دل میں ملال یا کسی قسم کی بھوک نہ ہو. اور بھوکے پیٹ کی جو دعائیں ہوتی ہیں اور بھوکے پیٹ کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ اللہ پاک کو بڑی پیاری ہوتی ہیں. وہ لگ بھی روزہ کیا ہے مجھے بتائیں، تو روزے کے اتنے ثواب کیوں آئے؟ اللہ کو پسند ہے روزہ. آپ لوگوں کا بھوکا رہنا نہیں پسند، آپ لوگوں کے دلوں کے تقوی پسند ہیں. جب پرہیز جمالی جلالی ہوتا ہے بالکل ایسے ہی ہوتا ہے، اللہ کو آپ کے دلوں کے تقوی پسند ہوتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ اس کا فیض آپ کو بخشتے ہیں، اس عمل کا فیض آپ کو بخشتے ہیں. عمل پڑھتے وقت نیا چراغ آپ مٹی کا لیں گے، غور سے سنیں. اب آپ نے 11 یوم کا عمل آپ نے پڑھنا ہے، لیکن عمل پڑھتے وقت جب آپ عمل پڑھ رہے ہوگے تو آپ نے مٹی کا نیا چراغ لینا ہے اور اس کے اندر روگنی چمیلی کا تیل جو ہے، روگنی چمیلی کا تیل آپ اس میں ڈال لو. ایک عدد جو ہے تو اوپر آپ نے اس کے کوئی پلیٹ رکھ لینی ہے. ٹھیک ہے، جو پلیٹ آپ رکھو گے وہ ساری جو سیاہی اس پلیٹ میں جم جائے گی. ٹھیک ہے، اور پھر جو سیاہی جمے گی نا وہ آپ نے جو ہے اتار لینی ہے. ٹھیک ہے، روزانہ آپ ساتھ میں چراغ جلا لیجئے گا تو چراغ روشن کریں گے تو اس کی سیاہی بھی آپ اتار لیجئے گا. عمل پڑھتے وقت آپ نے جو ہے اس کے جو چراغ ہے اس کے اوپر پھونک نہیں مارنی، نہ ہی اس کو بجھنے دینا ہے. اور جب آپ 11 دن کی جو ہے آپ ادا کر لو گے تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنے دائیں ہاتھ جب آپ سیاہی تیار کر لو گے اور پھر جب آپ اپنے جو عمل کو مکمل کر لو گے پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے ہاتھ کے دائیں ہتھیلی پر یا پھر ناخن کے اوپر آپ نے جو ہے عمل کرنا شروع کرنا ہے. عبارت کو آپ نے صرف 88 مرتبہ پڑھ کر جو اوپر بتائی گئی تھی جس کا آپ نے جس کی زکات ادا کی ہے وہ پڑھ کر آپ پھونک مار دیجئے گا. ٹھیک ہے، جیسے آپ پھونک مارو گے تو پھر وہاں پر مقیم کی حاضری کا نزول ہو جائے گا. ان سے جو بھی آپ پوچھو گے، جو بھی سوال کرو گے، انشاءاللہ تسلی بخش آپ کو سوال کا جواب ملے گا. آپ یہ عمل کیجئے گا، بہت اچھا ہے، بہت نایاب ہے. اگر عمل کی سمجھ نہیں آتی تو مجھ سے ضرور دوبارہ پوچھئے گا. عمل کے جو شرائط ہیں وہ شروع میں بتا دیے جائیں گے یا آخر میں بتا دیے جائیں گے، دونوں طرح سے بتائی جائیں گے، آپ وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اور اگر جو بھائی کوئی بہن میری ویڈیو سن رہا ہے یا سن رہی ہے اس کے اوپر فرض ہے کہ اگر میری ویڈیو سن رہے ہیں تو میرے چینل کو جو سرخ رنگ کا بٹن ہے اس کو دبائیں اور بیل آئیکن کو آن کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی ان تک پہنچ سکے. یہ جو بھی میرا چینل سن رہا ہے یا میرا ویڈیو سن رہا ہے تو اس کے اوپر فرض ہے کہ وہ میرے چینل کو سبسکرائب کرے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.